اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہوں آپ کا بھائی آپ کا دوست ارشد آج ایک نئی ویڈیو ایک نئے اپ ڈیٹ کے ساتھ ابھی میں جا رہا ہوں ٹنل نمبر ون میں اور یہاں پر نئی ڈیولپمنٹ ہوئی تھی تو میں نے کہا کہ اپنے دوستوں کے ساتھ اسے شیئر کرتا چلوں ابھی آپ اوپر دیکھو تو آپ کو ایگزاس نظر آئیں گے یہاں پر ابھی ایگزاس لگائے گئے ہیں آگے جانے سے پہلے میرے ایک دفعہ پھر آپ تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ جنہوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی ہے اگر آپ ایسی ہی ہمارے ویڈیو کو دیکھتے ہیں تو اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو ہماری حوصلہ افزائی بڑھے گی اور ہم آپ کے لیے اس سے بھی زیادہ کوشش کریں گے آپ چھت کی طرف دیکھیں تو آپ کو ایگزاس نظر آ جائیں گے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں ایگزاس لگے ہوئے ہیں کیونکہ یہ ٹنل تھوڑا سا چھوٹا ہے تو اس میں ایگزاس بھی چھوٹے لگائے گئے ہیں اور چترال ٹنل کیونکہ وہ تقریباً 8.5 کلومیٹر سے اوپر ہے تو وہاں پر بڑے بڑے ایگزاس لگائے گئے ہیں ابھی آپ اوپر کو دیکھو تو یہ بلو کلر کے ایگزاس آپ کو نظر آ جائیں گے ابھی اس ویڈیو میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں اگلے ویڈیو میں پھر ملیں گے اللہ حافظ